الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله پیارے اسلامی بھائیوں، اسلامی بہنوں، بزرگوں اور میرے پیارے بچوں، آج میں آپ کے لیے لایا ہوں 14,000 درود پاک پڑھنے کا ثواب۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں، پہلے میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کر دیں تاکہ صدقہ جاریہ کا سبب بنے۔ میرے شیخ طریقت، شیخ شریعت، امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس عطار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہم العالیہ اپنی مایاناز تصنیف مدنی پنج سورہ صفحہ نمبر 173، افضل الصلاوات علی سید السادات صفحہ نمبر 150 کے حوالے سے نقل فرماتے ہیں، اس درود شریف کو ایک مرتبہ پڑھنے سے 14,000 مرتبہ درود پاک پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آئیے اب چلتے ہیں درود پاک کی طرف۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله جزاك الله خيرا۔ صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وسلم۔